अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल मॉरल स्टोरी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मॉरल स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि आपको मिलती रहें तमाम वीडियो अपडेट्स। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ, जिसमें मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ दिल को छू लेने वाली बातें। आज के दौर में लोग अपनाते एक तहजीब को हैं, लेकिन मज़ा दूसरी तहजीब का लेना चाहते हैं। मॉडर्न औरत पर्दा नहीं करती और चाहती ये है कि कोई उसकी तरफ बुरी नज़र से ना देखे। लोग अपनी बेटी का रिश्ता उसे देते हैं जो महज अमीर कबीर हो और चाहते हैं कि निकाह पढ़ाने वाला कोई फ़कीर हो। सारी ज़िंदगी हराम कमाई से माल जमा करते हैं और फिर महल बनाकर लिखते हैं हाजा मिन फदली रब्बी। माँ बाप को सताकर, झाड़ पिलाकर चुप करवा देते हैं और गाड़ी पर लिखते हैं ये सब मेरी माँ की दुआ है। तालीम अंग्रेजी में हासिल करना चाहते हैं, नौकरी यूरोप की करना चाहते हैं, सैर पेरिस की करना चाहते हैं और देखना बुर्ज खलीफा चाहते हैं, लेकिन मरना गुंबद खिजरा के साए में और दफन होना जन्नतुल बकी में चाहते हैं। बाबा जी ने पूछा, पुत्र परेशान क्यों लग रहे हो? मैंने कहा, बाबा जी मुकद्दर ही खराब है। जो काम करता हूँ उल्टा, जो भी काम करता हूँ उल्टा। मेरे तो सारे काम ही उल्टे पड़ते जा रहे हैं। बाबा जी ने पूछा, पुत्र तेरे दफ्तर में मोहर है? मैंने कहा, जी है। पूछा, ये भी जानते हो कि मोहर पर उल्टे अल्फाज लिखे जाते हैं? फिर फरमाया कि जानते हो वो सीधे कैसे होते हैं? फिर खुद ही कहने लगे कि जब मोहर अपना माथा कागज पर टेकती है तो उसके अल्फाज सीधे हो जाते हैं। तुम भी अपना माथा जाए नमाज पर टेको, सब उल्टे काम सीधे हो जाएंगे। कुछ लोग अल्लाह के दर के लिए ही पैदा किए जाते हैं। अल्लाह उनको चुन लेता है, कभी रुलाकर, कभी आजमा कर, कभी तकलीफ देकर। वो अपने खास बंदों को दूसरों से अलग कर देता है। कुछ उस मुकाम तक चलकर खुद आते हैं, कुछ को खींच कर लाया जाता है। बंदे की क्या मजाल कि अल्लाह के हुक्म से सरताबी करे। उसे दुख की भट्टी से गुजर कर कुंदन बनकर अल्लाह उसके दिल का मकीन बन जाता है, और जिसको रब मिल जाए उसको सब मिल गया, क्योंकि अल्लाह ही मोहब्बत है। जिंदगी में एक बार या कई बार हम अपने आंसू वॉशरूम के शावर के गिरते पानी के शोर में छुपाने की कोशिश करते हैं। तब ये शोर हमारी सिसकियों और हिचकियों को अपने अंदर जज्ब कर लेता है। ये आंसू वो होते हैं जिनके दूसरों के सामने बहाने में हमें अपनी हैसियत के मज़ीद कमज़ोर हो जाने का अंदेशा होता है। या फिर ये आंसू हमारे नहीं होते, ये किसी अपने के नारवा रवैये के होते हैं, किसी नोखैस मोहब्बत के मसले जाने के होते हैं, खुद साख्ता तौर पर कायम की गई किसी उम्मीद के टूटे जाने के होते हैं, पिंदार को ठेस लगने के होते हैं, किसी जख्मी अना के होते हैं, या किसी ऐसी कामयाबी के नाकामी में बदल जाने के होते हैं जिसके मिलने का बहुत यकीन हो, किसी का मजाक उड़ाए जाने के होते हैं, किसी बदसूरती या कुदरती खामी के कॉम्प्लेक्स के होते हैं। तब हमें उड़ते पानी के छींटों में चार्ली चैपलिन की कही वो बात बहुत याद आती है कि बारिश अच्छी होती है, ये मेरे आंसुओं को छुपा लेती है। तब वॉश बेसिन पर हथेलियां जमाए हम शीशे के अक्स में नजर आने वाले शख्स से कहते हैं, हम में से हर एक दुनिया के सामने चार्ली चैपलिन जैसा किरदार निभा रहा है, और ये किरदार तस्वीर का एक रुख है। तस्वीर का दूसरा रुख हम किसी को नहीं दिखाते और ना ही हम खुद देखना चाहते हैं। पहले मुझे लगता था कि हर चीज की रिप्लेसमेंट हो सकती है, सवाए इंसान के रिश्तों और जज्बों के।
مگر آج مجھے اس بات کے اعتراف میں کوئی تامل نہیں کہ چیزوں کے ساتھ ساتھ انسانوں، جذبوں اور رشتوں کی بھی ریپلیسمنٹ ہوتی ہے۔ جیسے کہ بچپن میں ہمارے نزدیک والدین سے بڑھ کے کچھ نہیں ہوتا، پھر شادی ہوئی تو شریک حیات سے زیادہ کچھ اہم نہیں، اور جب والدین کے عہدے پر فائز ہوئے تو لگا اولاد سے زیادہ تو کچھ بھی اہم اور لازم نہیں ہو سکتا۔ دوست ہو تو لگتا ہے کہ کسی دوسرے کی گنجائش نہیں، مگر کب کوئی تیسرا بیچ میں آ جاتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا، اور وہ تیسرا نہ صرف شامل ہو جاتا ہے بلکہ اہم بھی ہو جاتا ہے۔ محبت کرتے ہیں کسی سے تو کسی اور کا وجود بیچ میں برداشت نہیں کر سکتے، مگر کب کوئی دوسرا بیچ میں آ کے اتنا اہم ہو جاتا ہے کہ پہلا کہیں پیچھے رہ جاتا ہے۔ شاید اسی کو کائنات کا اصول کہتے ہیں، ہر کسی کی جگہ بدلتی رہتی ہے۔ یہ ازل سے ہوتا آ رہا ہے اور ابد تک ہوتا رہے گا یہ سلسلہ۔ اگر کسی ایک کے چلے جانے سے زندگی رک جاتی ہے تو کسی دوسرے کے آنے سے زندگی میں تحریک آئی ہوتی ہے۔ نہ تو کبھی وقت رکا ہے نہ زندگی، چلتے رہنا، آگے بڑھنا، یہی قدرت کا قانون ہے۔ زندگی اگر ایک ہی دھارے میں چلتی رہے تو بہت اچھی لگتی ہے، دکھ سکھ ملتے رہتے ہیں، کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے، چلتا رہتا ہے یہ سب۔ لیکن جب زندگی یو ٹرن لیتی ہے نا، تب نہیں سنبھالی جاتی۔ کوئی شناسا چہرہ پھر سے سامنے آ کر کھڑا ہو جائے نا، جس کو کھونے کا کرب آپ برداشت کر چکے ہوں، تب دل سے آواز نکلتی ہے، نو اللہ پلیز ناٹ اگین۔ یا کوئی چیز جس کو حاصل کرنے کی چاہت اور نہ حاصل کرنے کا دکھ دیکھ چکے ہوں، اور پھر وہ آپ کی جھولی میں ڈال دی جائے، جب اس کی طلب سے بھی آپ جان چھڑوا چکے ہوں، تب سمجھ نہیں آتی کہ رویا جائے یا ہنسا جائے۔ اس لیے مجھے زندگی کے یو ٹرن بالکل نہیں پسند، کیونکہ مجھے چھوڑی ہوئی چیزوں اور کھوئے ہوئے لوگوں کو ویلکم کرنا نہیں آتا، اور نہ ہی میں ان کے لیے پھر سے اپنی زندگی میں کوئی جگہ بنا پاتی ہوں، کیونکہ عورت جب کسی چیز پر مٹی ڈال دیتی ہے پھر اس کی طرف مڑ کے بھی نہیں دیکھتی۔ کیمرہ اپنے کیس میں زیادہ محفوظ ہوتا ہے، سارنگی یا ساز جو ہے وہ اپنی تھیلی یا غلاف میں زیادہ محفوظ ہوتی ہے، تلوار اپنی میان میں زیادہ بہتر ہے۔ اگر یہ چیزیں باہر آ جائیں تو خدشہ اور خطرہ ہے کہ ان پر اس فضا کا اثر پڑے گا جس میں آپ نے انہیں کھول کر رکھا ہوا ہے۔ اگر آپ کے اوپر ایسی کیفیت وارد ہو، ٹھیک ہے کنٹرول کرنا مشکل ہے، میں کنٹرول کرنے کے لیے کہتی بھی نہیں، لیکن آپ کو یہ ضرور پتہ لگ جانا چاہیے کہ یہ میرا غلاف یا کیس تھا، اور اب میں اس سے باہر نکل چکی ہوں یا نکل چکا ہوں، اور میرا اپنے وجود کے اندر رہنا بہت ضروری ہے۔ بجلی کے تار جب تک اپنے خول میں رہتے ہیں اچھے ہوتے ہیں، خدمت کرتے ہیں، پنکھے چلاتے ہیں، ہوا دیتے ہیں، روشنی کرتے ہیں، لیکن جب باہر ہوتے ہیں تو جان کا نقصان کرتے ہیں۔ خرابی ہمیشہ پیدا ہوتی ہے جب انسان کو اپنی ذات پر اختیار نہیں رہتا اور وہ اپنے قلبوت سے باہر آ جاتا ہے۔ جو شخص اپنی بے چینی کی کیفیت میں اپنے اوپر تھوڑا سا اختیار مضبوط رکھتا ہے، وہ زندگی میں ضرور کامیاب رہتا ہے اور اس کا مشکل وقت چلا جاتا ہے۔ جب میں چھوٹی تھی تب اللہ سے باتیں کرتی تھی، جب میں بڑی ہوئی تو اللہ کو چھوڑ کر زمین والوں سے باتیں کرنے لگی۔ پھر میں زمین والوں سے باتوں میں اتنا گم ہو گئی کہ اللہ ہی کو بھول گئی۔ پھر ایسا ہوا کہ زمین والوں نے مجھے سننا چھوڑ دیا۔ اب میں آسمان پر اول تو اللہ سے نظر ہی نہیں ملا پاتی، اور اگر کبھی ہمت کر بھی لوں تو مجھ سے بولا ہی نہیں جاتا۔ پھر سوچتی ہوں وہ تو آنسوؤں کی زبان بھی سنتا ہے، وہ تو اللہ ہے، ناراض ہو تب بھی سنتا ہے، اچھے ہوں تب بھی سنتا ہے، برے ہو جائیں تو تب بھی سنتا ہے۔
زمین والے تو سب فریب ہیں۔